नाजरीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाइन ब्रदर्स यूट्यूब देखने वालों की खिदमत में आज हम एक ऐसी शख्सियत का तारफ़ करवाना चाहते हैं जिनको अरसा 50 साल से मैं माशाल्लाह वैसे का वैसे ही देख रहा हूँ। अल्लाह ताला के वसल से अब भी सेहतमंद हैं और खिदमत दीन बजा ला रहे हैं। ये छोटा सा तो मैंने उनका तारफ़ करवा दिया, तो बाकी तारफ़ हम उनसे इंशाल्लाह लेते हैं। ये हैं हमारे बहुत ही प्यारे डॉक्टर नासिर अहमद साहब, जिनका आज हम इंटरव्यू आपको दिखाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह हाँ वबरकातुहू। हाँ जी, डॉक्टर साहब आप अपने बारे में बताएं ताकि। हाँ जी। खाकसार की पैदाइश जो है वो लुधियाना, ज़िला लुधियाना इंडिया की है। 1942 के आखिर में खाकसार की पैदाइश हुई थी। वहाँ पे एक गांव था, वो तहसील जगरामा, गांव का नाम था चंगन। हमारी बरादरी जो है राजपूत मंझ बरादरी ज़मींदारा करते थे मेरे वालिदैन। तो उस वक़्त उसके बाद फिर अहमदियत के बारे में अगर आप पूछें तो वो मेरे परदादा अब्दुल कादर जमालपुरी के नाम से मशहूर है। 313 की लिस्ट में उनका 67 नंबर पे नाम है, जो कि तारीख़ अहमदिया जिल्द अव्वल में वो उनका नाम मिल जाता है। यानी कि उनकी जो तारीख़ बैत थी वो 23 को हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने बैत का आगाज़ किया था, 24 को उनकी बैत है। उससे पहले 66 लोग बैत कर चुके थे। तो 24 तारीख को दूसरे दिन 24 मार्च 1899 को लुधियाना में वो उन्होंने जाकर बैत की थी। इस तरह अहमदियत का जो आगाज़ है हमारे ख़ानदान में हुआ। और वो उस वक़्त गाँव में लुधियाना के नज़दीक एक गांव था जमालपुर। जमालपुर में वो स्कूल टीचर थे। तो वो बैत करने से पहले 1 साल पहले ही वो अहमदी हो चुके थे। वो इस तरह के साईं गुलाब शाह का ज़िक्र हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की किताबों में आता है। वो उनके पास गाहे बगाहे आया करते थे, साल में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा। और जब भी वो आते थे वो मजज़ूब थे और दरवेश थे, और उनकी पेशगोइयाँ जो है वो अक्सर पूरी हो जाती थी। इस तरह उन्होंने 1 साल पहले बताया था कि मियाँ अब्दुल कादर इमाम मेहदी पैदा हो गया है। तकरीबन 1888 की बात है ये, के पैदा हो गया है और वो कादियान में है। तो ये उन पर बहुत यकीन रखते थे। इनको यकीन हो गया था कि वाकई इमाम मेहदी पैदा हो गया है। तो मैं इस तरह करता हूँ कि मैं पहले ही उनकी जो है बैत कर लेता हूँ। तो कादियान एक छोटा सा गांव लुधियाने के नज़दीक भी है। तो जब वो वहाँ उन्होंने आदमी भेजे और देखा कि यहाँ इस गांव में तो कोई बारिश शरई बारिश आदमी भी नहीं है। तो फिर वो बैठ गए। फिर सोचा कि पता नहीं साईं साहब का क्या मतलब था। फिर वो 1899 के शुरू में आए, फिर दोबारा साल के बाद। तो आपने पूछा कि साईं जी वो आपने कहा था कि इमाम मेहदी पैदा हो गया है कादियान में, वो तो कादियान में नहीं है। उन्होंने पूछा कौन सी कादियान? तो उन्होंने बताया कि ये कादियान जो यहाँ से नज़दीक है, लुधियाने के नज़दीक है। इनका जो जमालपुर स्कूल था ना वो भी लुधियाने के नज़दीक ही है। तो इस तरह उन्होंने कहा नहीं ये कादियाँ नहीं, वो कादियाँ गुरदासपुर वाली जो बटाला के नज़दीक है, वो कादियाँ हैं। तो इस तरह उन्होंने फिर कोशिश करके
کوشش کی کہ ہم وہاں جائیں، لیکن اس دوران ان کو اشتہار مل گیا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا کہ 23 مارچ 1899 کو لدھیانے میں احمد جان صوفی احمد جان صاحب کے مکان پر بیعت ہوگی۔ تو اس طرح پھر انہوں نے وہاں کا ارادہ ترک کر دیا اور انتظار یہ ہو گیا کہ مارچ میں اب لدھیانے جا کر بیعت کریں گے۔ یہ تھی تحریک ان کو سائیں گلاب شاہ کی طرف سے، اس طرح انہوں نے پھر جا کر بیعت کی۔ تو اس طرح پھر ہمارے خاندان میں یہ احمدیت کا نفوذ ہوا۔ پھر ہمارے دادا جان نے اپنے گاؤں جا کر، گاؤں ہمارا وہاں سے 20 کلومیٹر دور ہے، مولا چنگن، تحصیل جگرامہ، تو وہاں پہ جا کے اپنے رشتہ داروں کو، پھر ان کے رشتہ دار بھی تھے، پھر برادری بھی تھی، دوست بھی تھے، وہ 4 بھائی تھے۔ انہوں نے ان میں بھائی تھا جو دیوبند کلاس میں مولوی فاضل کر رہا تھا، تو اس کے ساتھ جا کے وہ بحث کی اور بتایا، پیغام دیا کہ امام مہدی صاحب تشریف لائے ہیں، میں نے بیعت کر لی ہے، آپ بھی بیعت کر لو۔ تو انہوں نے کہا کہ امام مہدی یہ کیسے آ گیا، پہلے تو عیسیٰ نے آنا ہے، یہ ہونا ہے، وہ ہونا ہے۔ پھر وہ اپنی، چونکہ وہ عالم دین تھے، انہوں نے حدیث سے اور قرآن سے حوالے نکالنے شروع کر دیے کہ ہم مرزا صاحب کے پاس خود جائیں گے، ان سے بات کریں گے، اگر یہ ان سوالوں کا جواب انہوں نے دے دیے تو پھر ہم بھی بیعت کر لیں گے، کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پہ موجود ہیں زندہ، وہ آئیں گے تو پھر امام مہدی نے آنا ہے، ان کا یقین تھا پہلے۔ اس کے بعد انہوں نے ایک بہت لمبی لسٹ بنائی قرآن و حدیث کے حوالے سے۔ پھر انہوں نے قادیان کا سفر کیا، یہ 4 لوگ، 4 بھائی وہ اور 5ویں میرے پردادا جی۔ جب اس وقت ریل گاڑی میں سفر کرتے تھے دور کا، قادیان بٹالہ پہنچے، پھر قادیان پہنچے، پھر نماز کے وقت یہ مسجد مبارک میں پہنچ گئے۔ اس وقت حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے نماز پڑھا کر پھر آپ نے پھر وہاں پہ نا سوال و جواب کی روزانہ محفل ہوتی تھی، کیونکہ بعض لوگ نئے آتے تھے، بعض لوگ سوال پوچھتے تھے، بعض لوگ بیعت کرنے آتے تھے، اس لیے تقریباً روزانہ ہر نماز کے بعد حضرت مسیح موعود علیہ السلام مجلس عرفان کرتے تھے۔ جب ظہر کی نماز کے بعد مسجد بھری ہوئی تھی، حضرت مسیح موعود علیہ السلام عوام کی طرف منہ کر کے بیٹھ گئے، اور اس وقت پھر یہ ہوا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے سب سے پہلے جو مولوی فاضل تھے، ان کا نام تھا مولوی فتح احمد صاحب، ان کی طرف آپ نے اشارہ کیا حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کہ مولوی صاحب پہلے آپ اپنا سوال کر لیں۔ مولوی صاحب کے جیب میں سوالوں کی لسٹ تھی۔ جب مولوی صاحب نے یہ سنا تو انہوں نے، ان کو کوئی جواب نہیں آیا، انہوں نے کہا نہیں حضور، ہم تو کوئی سوال نہیں ہے، ہم تو بیعت کرنے آئے ہیں۔ تو حضور نے فرمایا ٹھیک ہے، پھر آپ بیعت کر لیں۔ پھر اور سوال جواب ہوتے رہے، کئیوں نے سوال پوچھے، اس کے بعد سب کی یہ اجتماعی بیعت ہوئی۔ جب بیعت کر کے باہر نکلے تو انہوں نے، جو ان کے بھائی تھے ساتھ، ان کے 3 اور میرے پردادا بھی تھے، انہوں نے مولوی صاحب کو پکڑ لیا، کہنے لگے مولوی صاحب ادھر آؤ نا، وہ لسٹ نکالو ذرا، وہ جو آپ کی جیب میں ہے، یہ آپ نے 2 دن لگا کے یہ لسٹ تیار کی ہے اور سوال ایک بھی نہیں پوچھا مرزا صاحب سے، تو ہماری بیعت کروا دی ہم سب کی۔ تو وہ کہنے لگے کہ آپ نہیں جانتے، پہلا تو روایت ہمارے خاندان میں یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ وہ چہرہ جو میں نے دیکھا ہے وہ جھوٹا نہیں تھا،
اور دوسری بات یہ کہ میں نے ان کے دائیں اور بائیں 2 شیر بیٹھے دیکھے تھے، اور یہ میں اس بات کا گواہ ہوں کہ لوگوں کو نظر آئے یا نہیں آئے، بہرحال مجھے نظر آ رہے تھے۔ اس لیے میں نے یہی فیصلہ کیا، یہ شخص جھوٹا نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے، اس لیے اس کو سوال کرنا ہی فضول ہے۔ تو اس طرح انہوں نے سب نے بیعت کرا دی۔ یہ پہلے یہ معجزہ تھا ان کا، بیعت کے بعد 4 آدمیوں کا یکدم ایک برادری سے احمدیت میں شامل کرنا، اور پھر اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت کے ساتھ